إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وقال النبي صلى الله عليه وسلم فيما روته عنه أم المؤمنين عائشة رضي الله تعالى عنها من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد متفق عليه محترم قابل احترام حاضرین جمع بزرگوں دوستوں نوجوان ساتھیوں اور پردہ نشین خواتین اسلام ہر قسم کی تعریف و توصیف بڑائی کبریائی حمد و ثنا اس اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے جو تنہ تنہا ہر قسم کی تعریف کا ہر قسم کی عبادت کا مستحق و حقدار ہے الحمد للہ حمدًا کثیرًا طیبًا مبارکًا فیہ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم سبحان اللہ و بحمدہ عدد خلقہ و رضا نفسہ و زینۃ عرشہ و مداد کلماتہ اور انگنت درود و سلام نادل ہوں تمام انبیاء علیہ الصلاۃ والتسلیم پر خصوصاً آخری نبی سید الاولین والآخرین امام الانبیاء والمرسلین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ مطہرہ پر جنہیں ہادی و رہبر رہنما بنا کر خاتم النبیین رحمت للعالمین بنا کر اللہ تعالیٰ نے مبعوث فرمایا اللہم صلی و سلم علی نبینا محمد وعلی آلہ و اصحابہ و ازواجہ و سلم تسلیما کثیرا حاضرین جمعہ آج کے جمعہ کا جو موضوع مجھے دیا گیا ہے وہ ہے بدعات سے متعلق کچھ اہم پیغامات ہم اور آپ جانتے ہیں کہ اللہ رب العالمین جس کی ذات کامل ہے مکمل ہے اس اللہ وحدہ لا شریک نے پوری انسانیت کی فلاح و بہبودی کے خاطر جو دین اللہ تعالیٰ نے پسند کیا ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے وہ دین اسلام ان الدین عند اللہ الاسلام یہی وہ دین ہے جس پر چل کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کامیاب ہوئے
دنیا میں اللہ تعالیٰ نے رضی اللہ عنہم اور رضوان کی خوشخبری سنائی کہ اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہوا اور وہ اللہ سے راضی ہوئی، اور صحابہ کے نقش قدم پر چل کر تابعین نے، پھر تبع تابعین نے، پھر دیگر بعد میں آنے والے، آج تک جو صحابہ کے طریقے پر چل رہے، اس دین پر جس دین پر پابندی کے سلسلے میں اللہ تعالیٰ نے سب کو حکم دیا ہے، اور اللہ نے یہ بھی اعلان کر دیا اُمَن يَبْتَغِي غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ، جو اسلام کو چھوڑ کر کسی اور دین کو اختیار کرے گا اس کا وہ طریقہ، وہ دین اللہ تعالیٰ قبول نہیں کریں گے، بلکہ وہ قیامت میں خسارہ اٹھانے والے میں سے، گھاٹا اٹھائے، نقصان لاس میں ہوگا۔ اور اس اسلام پر کیسے چلنا ہے، وہ طریقہ بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے بتا دیا اور صحابہ نے عمل کر کے بتایا۔ فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا، اللہ تعالیٰ نے کہا اگر یہ لوگ اس طرح ایمان لائیں جس طرح صحابہ ایمان لائیں، یہ لوگ اس دین پر اس طرح عمل کریں جس طرح صحابہ نے عمل کیا، نماز کا طریقہ، روزہ ویسے ہی رکھیں جیسے صحابہ نے رکھا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر، زکوٰۃ ویسے ہی ادا کریں جس طرح صحابہ نے کیا ادا کیا، حج ویسا ہی کریں، حج عمرہ، جیسا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا، صلو کما رأیتموني اصلی کہہ کر اللہ کے نبی نے نماز پڑھنے کا حکم دیا، خذوا عنی مناسککم، خذوا عنی مناسککم کہہ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کے طریقے عمل کر کے بتایا، صحابہ نے عمل کیا، جیسے بتایا گیا ہے ویسے ہی عمل کیا۔ یہ دین ایسا دین ہے کہ ایک تو اس دین پر عمل کرنا ہے اور ویسے ہی کرنا ہے جیسے بتایا گیا، ہم اپنی طرف سے جو چاہیں کریں یہ دین نہیں ہے۔ مسلمان اس انسان کو کہتے ہیں جو اپنے تمام معاملات اللہ کے حوالے کرتے ہیں، اصل میں مسلم جو ہے عربی زبان میں اس اونٹ کو کہتے ہیں جس کی نکیل اس کے آقا کے ہاتھ میں ہوتی ہے، وہ اونٹ جو ہے اپنی مرضی کا مالک نہیں ہوتا۔ اسی طرح ایک مسلمان کس کو کہتے ہیں، ایک آئیڈیل مسلمان، ایک مثالی مسلمان، ایک کامیاب مسلمان جو دنیا میں بھی کامیاب ہوگا، قبر کی زندگی میں بھی کامیاب، اور آخرت کی جو ابدی زندگی ہے وہاں بھی نجات پائے، جہنم سے بچ جائے، یہ خوش نصیبی کس کو نصیب ہوگی، جو اسلام پر ویسے ہی عمل کرے جیسے بتایا گیا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے اس لیے بھیجا تھا تاکہ اللہ کے نبی کو دیکھ کر، آپ سے سن کر صحابہ جو ہے عمل کریں، اور صحابہ نے ویسے ہی کیا، ایک قدم نہ آگے بڑھایا نہ ایک قدم پیچھے ہٹے صحابہ۔ یہی زندگی مجھے اور آپ کو گزارنا، بعد میں آنے والے والذین اتبعوہم بإحسان، اللہ نے ہمیں بھی خوشخبری سنائی کہ صرف صحابہ کو نہیں، صحابہ کے نقش قدم پر قیامت تک جو لوگ چلیں گے، ان کی پیروی کریں گے، ان کی اتباع کریں گے، اللہ تعالیٰ نے کہا رضی اللہ عنہم رضوان، اللہ کہا اللہ ان سے بھی راضی ہوگا جو صحابہ کے طریقے پر عمل کرے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر صحابہ نے عمل کیا، تو اگر میں اور آپ اس طریقے پر عمل کریں گے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی اتباع کریں گے، آپ کی پیروی کریں گے، یہ خوشخبری میرے لیے آپ کے لیے بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو جائے گا انشاءاللہ۔ اللہ ہم سب سے راضی ہوں، بارہا ہمیں دعا کرنا چاہیے، اللہ کی رضا، اللہ کی خوشنودی اگر مجھے اور آپ کو حاصل ہو جائیں، اس سے بڑی خوش نصیبی کی بات کیا ہو سکے۔ ہم نے اللہ کو دیکھا نہیں، اللہ کے نبی کو بھی نہیں دیکھا، آپ کا دیدار ہمیں دنیا میں نصیب نہیں ہوا، لیکن اللہ کے نبی کی سیرت، آپ کی زندگی، آپ کا اٹھنا بیٹھنا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چلنا پھرنا، آپ کا کھانا پینا، ہر چیز، بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سانسوں کا بھی، آپ کا مسکرانا، آپ کا رونا، آپ کے سانسوں کا بھی ذکر حدیثوں میں ہمیں ملتا ہے، کہاں کہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا عمل کیا، کیسے کیا۔ اللہ اکبر، حدیثوں کو جب ہم پڑھتے ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے نکلے ہوئے کلمات، حدیث کی مجلس میں جب بیٹھتے ہیں، یہ تصور لے کے بیٹھنا ہے، وہی آئے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں جس میں صحابہ بیٹھتے تھے، صحابہ خاموشی کے ساتھ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو سنتے تھے۔ تو آج بھی دینی مجالس میں ہمارا وہی معاملہ ہونا چاہیے۔ بہرحال ہمارا جو ٹاپک ہے، یہ تمہیدی بات اس لیے میں نے بتائی، ضروری ہے، کیونکہ لوگ آج اسلام کو
دیکھیں آج نقصان دشمن تو دشمن ہیں، آج دین کو اسلام کو نقصان پہنچانے والے کچھ ہمارے اپنے لوگ ہیں جو دعویٰ کرتے ہیں مسلمان ہیں، دعویٰ کرتے ہیں مسلمان ہیں، ان کے پاس اپنی مسجدیں بھی ہیں، ان کے مدرسے بھی ہیں، دعویٰ ہے کلیمے کا لیکن عمل کیا ہے؟ دعوے بڑے بڑے ہیں، ہم فلاں ہیں ہم فلاں ہیں، جیسے یہودی انہیں دعویٰ کیا ہم اللہ کے چہیتے ہیں، آج بھی ہم فلاں کے اللہ کے محبت، بلکہ محبت کا لفظ غلط استعمال کرتے ہیں، عشق کا لفظ، عشق یہ جھوٹی گندی محبت کا نام ہے، علماء نے منع کیے، کلمہ اللہ اس کے رسول کے لیے استعمال جائز نہیں ہے، محبت کے نام پر اگر کوئی عشق کرتا ہے تو ہم اسے پسند نہیں کرتے، اللہ اس کے رسول کے لیے، ہم عاشقان رسول نہیں، ہم محبان رسول، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی، اللہ نے عشق کا لفظ استعمال کہیں نہیں کیا، پیارے نبی نے کہیں نہیں کیا، صحابہ نے، تابعین نے، بلکہ ائمہ اربع نے بھی نہیں کیا اس لفظ کا استعمال، محبت کا لفظ استعمال کیا اللہ تعالیٰ، الذین آمنوا اشد حبا للہ، اللہ نے کہا جو ایمان والے ہیں اللہ سے سچی محبت کرتے ہیں، اللہ نے کہا اگر اللہ سے محبت کرتے ہو میرے نبی کی سچی پیروی کرو، نبی کے طریقے کو اس کی سنتوں کو لازم پکڑو، اللہ نے کہا، تو اللہ ہمیں اللہ سے، اس کے دین سے، اس کی دینی تعلیمات سے، اس کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت، سچی محبت کرنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے، دعوے تو سب کرتے ہیں لیکن عمل کرنا، صحیح عمل کرنا یہ بہت ضروری ہے، اس کی توفیق ہمیں اللہ سے مانگنا چاہیے، گرچہ کہ آج گمراہی بڑھتے جا رہی ہیں، کیوں نہ بڑھے، یہ فتنوں کا دور ہے جس کی پیشن گوئی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے اللہ نے دی تھی، جتنا اللہ کے نبی کے دور سے زمانہ آگے گزرتا جائے گا فتنے بڑھتے جائیں گے، بدعت و خرافات دین میں نئی نئی چیزیں لوگ ایجاد کریں گے، جس کی پیشن گوئی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی احادیث میں دی، عرواد بن ساریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مشہور روایت کہتے ہیں، وعدنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم موعظتاً، اللہ کے نبی نے ایک مرتبہ ایسی بہترین وعد و نصیحت کی، ہمیں ایسے محسوس ہوا گویا یہ آپ کی آخری وصیت، آخری نصیحت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، تو ایک شخص نے کہا اللہ کے نبی ہمیں کچھ اس موقع پر کچھ نصیحت فرما دیجیے، تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، من یئس منکم بعدی فسیرا اختلافا کثیرا فعلیکم بسنتی وسنۃ الخلفاء الراشدین المہدیین عضوا علیہا بالنواجذ وایاکم ومحدثات الامور، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا میرے بعد جو زندہ رہے گا قیامت تک وہ دیکھے گا بہت سارا اختلاف کریں گے لوگ، قرآن حدیث کو پڑھ کر بھی اختلاف کریں گے، لیکن کہا اگر کامیابی چاہتے ہو، گمراہی سے بچنا چاہتے ہو، جہنم سے بچنا چاہتے ہو، قبر کے عذاب سے بچنا چاہتے ہو، دنیا میں اللہ کی لعنت سے بچنا چاہتے ہو، تو کہا میری سنت کو لازم پکڑنا، اے لوگوں میری سنت کو لازم پکڑنا، اور میرے خلفاء راشدین ابو بکر عمر عثمان و علی رضی اللہ عنہم اجمعین جو ہدایت یافتہ تھے اللہ کی طرف سے، وہی طریقہ اپنایا اپنی عبادت میں، اپنے معاملات میں، اپنے اخلاق و کردار میں، زندگی کے ہر کام میں، ہر مرحلے میں، خلفاء راشدین نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے منہج کو، آپ کے طریقے کو اپنایا، کہا میرے بعد میرا طریقہ میرے خلفاء راشدین کا، اور اشارہ بھی کر دیا میرے صحابہ کے طریقے پر عمل کرنا، اور کہا وَإِيَّاكُمْ وَمُحْدَثَاتِ الْأُمُورِ، اے لوگوں یاد رکھو، کہا دین میں نئے کام ایجاد کرنے سے بچنا، کیونکہ دین میں ہر نیا کام بدعت ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جانتے ہیں جمعہ کا خطبہ ہو، جب بھی واعظ و نصیحت فرماتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہتے، فَإِنَّ خَيْرَ الْحَدِيثِ كِتَابُ اللَّهِ، سب سے بہترین بات کس کی ہے؟ اللہ کی، وَخَيْرُ الْهَدِي هَدِيُّ مُحَمَّدٍ صلی اللہ علیہ وسلم، سب سے بہترین راستہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ، اور اللہ کے نبی یہ کہتے آگے کیا کہتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگتے، نفس کی شرارتوں سے پناہ مانگتے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور دین میں نئے کام ایجاد کرنے سے، نئے کاموں سے، بدعت سے اللہ کے نبی نے پناہ مانگی، اور یہ بھی کہتے ہیں کہ ہر بدعت وکل بدعت ضلالہ وکل ضلالۃ فی النار،
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہتے ہیں ہر بدعت گمراہی ہے. غور کریں الفاظ, ہر بدعت, چند بدعتیں نہیں یا اچھی بری بدعتیں نہیں, سب ہر قسم کی بدعت, بدعت بدعت ہے, گناہ گناہ ہے, شرک شرک ہے, جرم جرم ہے. یہ نہیں کہ اچھا جرم بھی ہوتا, اچھا شرک بھی ہے, غلط شرک بھی, ایسا نہیں. بدعت اچھی بھی ہے غلط, ہر بدعت کہا, کیا کہا, کلو بدعا, جو بھی عربی زبان جانتا ہے کلو کے معنی ہر قسم کی بدعت, کوئی گنجائش نہیں ہے بدعت کی کہ ہم اپنی طرف سے کچھ بنا لیں, اسے اچھا اسے برا سمجھیں. ہر قسم کی بدعت, دروازہ ہی بند کر دیا اللہ کے نبی, بدعت کا دروازہ بند کر دیا. کلو بدعا, اے لوگوں سن لو, ہر قسم کی بدعت گمراہی ہے. بھلائی نہیں کہا, کیا کہا, گمراہی ہے. اور یہ گمراہی کیا کرے گی ہمیں, کلو ضلالت فی النار, کہاں پہنچائے گی انسان کو, جہنم. اللہ اکبر, اللہ کی پناہ, اللہ کی پناہ. لوگوں نے معمولی سمجھ لیا دین کو, یہ شریعت, یہ اسلام, یہ تعلیمات اتنی واضح ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لیلہا کنہارہا, اے لوگوں پریشان نہیں ہونا, یہ دین اتنا آسان ہے, اس کی راتیں بھی دن کے مانند. کیا کہا, لیلہا کنہارہا, اللہ اکبر, کہا اس ایسے راستے پہ چھوڑ کے جا رہا ہوں. الا بیضا, کہا ایسا سفید راستہ اتنا واضح ہے. لیلہا کنہارہا لا یزیغ عنہا الا ہالک, اللہ کے نبی نے کہا اس کی راتیں بھی دن کی طرح روشن ہیں. اللہ اکبر, جو حق تک پہنچنا چاہے, صحیح بات سنت تک پہنچنا چاہے, صحیح عبادت صحیح عمل کرنا چاہے, آسان ہے. آسان آسان کون کرے گا, رب کرے گا. اللہ تعالیٰ فرمائے جس نے صحابہ کو, عرب کے صحابہ کیا کہلاتے, اسلام لانے سے پہلے عرب کے بدو کہلاتے تھے, عرب کے بکریوں اونٹوں کو چرانے والے کہلاتے تھے, قیصر و کسرا اس وقت کی سپر پاور طاقتیں ان کو حقیر سمجھتی تھیں. انہیں صحابہ کرام نے جب اس قرآن کو جو آج ہمارے سامنے بہترین شکل میں, یہی سنت احادیث جو آج ہمارے سامنے صحیح بخاری صحیح مسلم ابو داؤد فلاں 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 نام سے ہزاروں کتابیں علماء نے لکھی, یہی حدیثیں صحابہ نے سنا, یہی قرآن صحابہ نے سنا, انہی تعلیمات پر عمل کیا, توفیق مانگی رب سے, کامیاب ہو گئے. کیا میں اور آپ کامیاب نہیں ہو سکتے؟ بلکہ صحابہ کا آج جو حدیثیں آج ہمارے سامنے ہیں کتابی شکل میں, صحابہ نے بڑی بڑی قربانیاں دی ہیں قرآن سیکھنے کے لیے, حدیثوں کو سیکھنے کے لیے. ایک ایک حدیث کو حاصل کرنے ایک ایک مہینے کا سفر کرنا پڑتا. جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مدینے سے ملک شام کا ایک مہینے کا سفر کیا. اللہ اکبر, عبداللہ بن انیس سے وہ حدیث سیکھنے کے لیے بڑی قربانیاں دی ہیں. آج ہمارے کو بہت آسانی سے دین مل گیا, بچپن سے اللہ نے اسلام کی دولت سے مالا مال کیا. یہ امانت ہے, یہ زندگی امانت ہے, یہ جوانی امانت ہے, یہ بڑھاپا جس کو بڑھاپا مل گیا ہے امانت ہے. سنبھالیں اپنے آپ کو, صحیح مومن بنائیں, سچا متبع سنت بنائیں. اتنا واضح یہ دین ہے, یہ تعلیمات اتنی واضح ہیں, پھر بھی اتنی گمراہی. دنیا کے معاملے میں کتنی محنت کر رہے ہیں میں اور آپ, پیٹ پالنے کے لیے, چھوٹا سا پیٹ پالنے کے لیے آج پوری دنیا مادہ پرست بن گئی, لا ماشاء اللہ. سوتے وقت بھی دنیا کی فکر, اٹھنے کے بعد بھی دنیا کی فکر کہ دنیا ختم ہونے والی ہے. دنیا کے بڑے بڑے اچھے لوگ دنیا سے آ کے چلے گئے, انبیاء کرام آ کے چلے گئے, صدیقین شہداء صالحین, آج کی تاریخ میں اچھے سے اچھے نیک لوگ دنیا سے چلے گئے, اور جو باقی ہیں سب کو جانا ہے. اور برے سے برے لوگ بھی دنیا سے چلے گئے, فرعون بھی چلا گیا, قارون بھی, حامان بھی, شداد بھی, ابو جہل بھی, سمت کا فرعون, ابو لہب بھی, فلاں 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 سب چلے گئے. یہ واضح دین ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا ہم اس وقت تک کسی کو عذاب نہیں دیں گے جب تک ہم حجت قائم نہ کریں, بتانے والوں کو نہ بھیجیں. آج اللہ نے اپنا وعدہ اللہ نے پورا کیا. عالم ارواح نے اللہ نے وعدہ کر کے دنیا میں ہمیں بھیجا تھا, کتابیں نازل کی, رسولوں کو بھیجا, بتانے والوں کو رکھا, قیامت تک رکھے گا اللہ تعالیٰ کا وعدہ. یہ دین وعدے ہیں, کوشش کرنا ہے, محنت کرنا ہے. جتنی کوشش جتنی محنت آج پیسے کمانے کے لیے ہم کر رہے ہیں,
بلکہ اس میں بھی صحیح کوشش نہیں کر رہے، وہاں بھی جھوٹ، دھوکہ، رشوت، سود، نہ جانے کیا کیا چیزیں ایجاد کر رہی. اسلام نے جن چیزوں سے منع کیا تھا وہی چیزیں ہم کر رہے ہیں. غیر تو غیر ہیں، دشمن تو دشمن. مسلمان ہو کر کلمہ پڑھنے والے سبحان اللہ الحمدللہ کہہ کر دھوکے دے رہے ہیں، نعوذ باللہ. سبحان اللہ الحمدللہ کہہ کر، بڑے بڑے لیبل لگا کر دھوکہ دے رہے ہیں لوگ. مرد تو مرد، عورتیں بھی اتر گئیں میدان. وہاں بھی بدعتیں، بڑی بڑی بدعتیں جو کفر تک پہنچا رہے ہیں. یہودی بن رہا ہے کوئی، کوئی نصرانی بن رہا ہے، کوئی کافر مجوسی ملحد، الحاد تک آ گیا. یہ بدعت بھی ایسی ہے، جہنم تک اللہ کے نبی نے کہا جہنم تک پہنچائے. معمولی نہیں بدعت. شرک کے بعد اگر سب سے بڑا کوئی گناہ ہے، ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے گناہوں کی ترتیب بتائی. سب سے نمبر ون کیا ہے؟ شرک ہے. ان الشرک لظلم عظیم. سب سے بڑا گناہ کیا ہے؟ ظلم، شرک. اس کے بعد بدعت ہے. شرک اللہ کے ساتھ شرک کرنا، اللہ کی ذات میں، اس کی عبادت میں. بدعت نبی کا حق چھیننا، نبی کی سنتوں کا جنازہ اٹھانا، اللہ کے نبی کے خلاف، اللہ کے نبی کی شکل و صورت جس کو پسند نہیں، نبی کا طریقہ نماز میں جس کو پسند نہیں، نبی کا طریقہ چاہے ہر سال جا کے حج کر لے، اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ نہیں وہ حج قبول نہیں. چاہے ملین بلین روپے خرچ کر دے، کروڑوں روپے خرچ کر دے، زندگی بھر سجدے کرے، اگر وہ سجدہ نبی کی سنت کے مطابق نہیں وہ سجدہ قبول نہیں، وہ رکوع قبول نہیں، وہ قیام قبول نہیں، وہ عبادتیں قبول نہیں. اگر اللہ کے کس لیے بھیجا تھا اللہ کے نبی کو؟ مذاق کے لیے. ایک ایک چیز نماز، نبی نے منبر پر نماز پڑھ کے اللہ کے نبی نے بتایا، زندگی بھر بتایا. ارے اس دور کے منافقین بھی اللہ کے نبی کا طریقہ اپنا کر نماز پڑھتے تھے. اس دور کے منافقین، آج مسلمان ہو کر نبی کا کی سنت پسند نہیں. حدیثیں پڑھاتے ہیں بیٹھ کر بڑے بڑے مدارس میں. شرم آنی چاہیے ان لوگوں کو، ان علماء سو کو جو اللہ کی نبی کی سنتوں کا جنازہ نکالتے. بدعتیں اپنی طرف سے ایجاد کر لیں. ضعیف حدیثیں واضح ہیں، کتابیں واضح ہیں، علماء نے لکھا، یہ موضوع ہے، من گھڑت روایتیں ہیں، اللہ کے نبی پر جھوٹ گھڑا گیا. کتاب کے نام بھی موضوعات کے نام سے عبدالرحمن ابن الجوزی رحمۃ اللہ علیہ نے موضوعات اللہ کے نبی پر جھوٹ گھڑ کر جن لوگوں نے حدیثیں بیان کی، فخر کے ساتھ بتاتے ہیں یہ حدیث موضوعات شریفہ میں ہے. نعوذ باللہ، جھوٹی حدیثیں بیان کرتے ہیں آج بھی، عمل کر کے، غلط عمل کر کے بتاتے ہیں. نعوذ باللہ من ذلک. کچھ ایسے لوگ بھی پکڑے گئے، عوام کو تو گمراہ کرتے ہیں، اندر جا کر اپنے کمروں میں، اپنے گھروں میں جا کر رفع الیدین کرتے ہیں، آمین بالجہر کہ. معلوم ہے ان لوگوں کو کہ یہی سنت ہے، یہی طریقہ ہے، کیونکہ روزی روٹی کا مسئلہ ہے، اپنے پیٹ کا مسئلہ ہے، اپنی انا کا مسئلہ ہے، اپنے مسلک کا مسئلہ ہے. یہ مسئلہ کی تعصب دیکھیے، نعوذ باللہ من ذلک. ائمہ اربعہ کو بھی شاید انہوں نے پیچھے کر دیا. ائمہ اربعہ، ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، امام شافعی، امام مالک، امام احمد رحمہ اللہ کو بھی پیچھے کر دیا آج کے لوگ. ان لوگوں نے بھی یہ نصیحت کی، لوگوں جب صحیح حدیث مل جائے اسی پر عمل کر دو، سنت طریقہ مل جائے بدعت کو چھوڑ دو. کس نے کہا بدعت پر عمل کرنے کے؟ آج جھوٹی جھوٹی بات اللہ کے نبی پر لوگوں نے چھوڑ کھڑا ہے. کیا ائمہ اربعہ کو بدنام نہیں کیا لوگوں نے؟ کیا آج نہیں کر رہے ہیں؟ ارے ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا عقیدہ بھی لینا پسند نہیں ان لوگوں، کہتے ہیں ہم عقیدے میں اشعری ماتریدی ہیں، نعوذ باللہ، گمراہ فرقوں کے راستے. فروعات میں کہتے ہیں، مسائل میں ہم حنفی ہیں. کیا بات ہے، اللہ مسلم، اللہ ہدایت دے، سمجھ رکھ کر، عقل دی اللہ تعالیٰ نے. اللہ نے کہا ہم نے دل دیے ہیں سمجھنے کے لیے، دماغ دیا ہے اللہ تعالیٰ، آنکھیں دی دیکھنے کے لیے، کان دیے سننے کے لیے. اگر حق نہیں جاننا ہے تو اللہ تعالیٰ نہیں بتائے. کوشش کریں، محنت کریں، اللہ سے مانگیں، وہ راستہ وہ طریقہ اللہ تعالیٰ بتا دے. تو یہ دین کوئی معمولی نہیں ہے، یہ طریقہ واضح ہے، اللہ تعالیٰ نے کہا. چاہے دنیا کے کسی کونے میں رہے، جنگل صحرا میں بھی کوئی پیدا ہو، اللہ کا وعدہ ہے وہاں تک دین اللہ پہنچائے، اور آج رب ذوالجلال پہنچا رہے. یہ جدید وسائل آج کے
اللہ اکبر، پوری دنیا میں اسلام پہنچا دیا اللہ تعالیٰ. ہاں کسی نے سمجھایا نہیں سمجھایا الگ مسئلہ، کچھ لوگوں نے سمجھا دین کو نہیں یہ الگ معاملہ ہے، لیکن اللہ نے جو پیشن گوئی دی تھی ہر کچے پکے گھر میں جو ہے اسلام داخل ہو کر رہے گا. یہ اللہ کا دین ہے، اللہ پہنچا دیا. روکنے والے روکیں، بلکہ روکنے والوں نے آدھا دین کو پہنچا دیا. ابلیس نے، ابلیس کے نقش قدم پر چلنے والوں نے پروپیگنڈے کر کر الزام لگا کر آدھے دین کو انہوں نے ہی پھیلا دیا. اللہ، یہ وہ دین ہے، جتنا روکا جائے گا یہ دین آگے بڑھے گا، پیچھے ہٹنے والا نہیں ہے دین. اس دین پر عمل کرنے والے چاہے چھوٹے رہیں، کم رہیں، مال و اسباب میں کم ہوں، لیکن یہ کامیاب رہیں. لا تزال طائفة من امتی ظاہرین علی الحق، کہاں میرے امت کا ایک جماعت ہمیشہ حق پر باقی رہے گی. کوئی نقصان پہنچانے والا ہو سکتا ان کی دنیا میں کچھ نقصان پہنچا دے، ان کے مال کو کچھ نقصان پہنچا دے، کچھ لوگوں کو جان کا نقصان، لیکن آخرت کا کوئی نقصان نہیں کر سکتی. اور وہ جماعت پوری کی جماعت تباہ برباد نہیں ہو سکتی. اللہ کے نبی کے دور سے وہ جماعت ہے، آج بھی ہے، قیامت تک وہ رہے گی. جو ما انا علیہ الیوم واصحاب، اللہ کے نبی نے کہا یہود و نصارہ 72 فرقوں میں تقسیم ہو گئے، میری امت 73 فرقوں میں تقسیم ہوگی. ایک کے سوا سب کے سب جہنم میں. کیا کہا؟ ایک کے علاوہ سب کے سب جہنم میں. آج ہر ایک کا دعویٰ ہے میں حق پر ہوں. نبی کی بات سچی ہے یا ہمارا دعویٰ؟ بتائیے. اور اللہ کے نبی نے کیا کہا؟ ما انا علیہ الیوم واصحاب. وہ کامیاب جماعت کون ہے؟ فرقہ ناجیہ، طائفہ منصورہ، جس کے نام آئے ہیں. کون ہیں؟ ما انا علیہ الیوم واصحاب. کہا جس طریقے پر میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ ہیں، میرے صحابہ، میرے صحابہ کے طریقے پر جو چلے گا، قرآن حدیث کی روشنی پر، اجماع کی روشنی پر، قیاس کا صحیح استعمال کر کے. ائمہ اربعہ بھی ہوں، یاد رکھیے، ائمہ اربعہ کی بھی سچی اتباع کرنا ہے، تقلید نہیں. بغیر دلیل کے اتباع کرنے کو تقلید کہتے ہیں. تقلید کا حکم اللہ نے نہیں دیا. اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم، کہا سورہ آراف کی دوسری آیت میں، تمہارے رب کی طرف سے جو شریعت، جو احکام، جو مسائل نازل کیے گئے، اللہ نے کہا اس کی پیروی کرو. تقلید نہیں کہا. آج فخر کے ساتھ کہتے ہیں ہم تقلید، ہم مقلد ہیں. ارے متبع سنت کہنا چاہیے. جیسے میں نے کہا عاشق کہنا غلط ہے، مقلد کہنا غلط ہے. قرآن حدیث کی روشنی میں ائمہ اربعہ نے بھی کہا، امام احمد نے، لا تقلدونی، اے لوگوں میری تقلید مت کرنا، میرے سے پہلے جو ائمہ گزرے ان کی تقلید مت کرنا. کہا سنت کی پیروی کرنا. امام شافعی نے بھی کیا کہا؟ میری بات نبی کی بات سے ٹکرائے دیوار پر مارنا کوئی حیثیت نہیں. ہر امام نے نصیحت کی، اور انہوں نے زندگی گزار کے کیا بتایا؟ امام مالک تو اللہ کے نبی کے قبر کے پاس بیٹھ کر اللہ کے نبی کی سنتوں کا درس دیا کرتے تھے، بدعتوں سے روکتے تھے، اور کہتے تھے اے لوگوں یاد رکھو، دنیا کا ہر انسان کی بات لی بھی جا سکتی ہے، چھوڑی بھی جا سکتی ہے، الا صاحب ہذا القبر، اللہ کے نبی کی قبر کی طرف اشارہ کر کے کہتے سوائے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. آپ کی کسی بات کا انکار کرنا جرم ہے، یہ تو بدعت ہے نا، نئی چیزوں کو ایجاد کرنا. اللہ اکبر. سورہ کہف جمعہ میں پڑھنے کا اللہ نے حکم دیا. کیا کہا؟ آخری آیتیں پڑھی، قل هل ننبئکم بالاکثرین اعمالا، کیا میں تمہیں ایسے لوگوں کے بارے میں نہ بتاؤں جو قیامت کے دن سب سے زیادہ نقصان میں ہوں، گھاٹے میں ہوں. دنیا میں سمجھ رہے تھے ہم بہت اچھا کام کر رہے ہیں، ہم بڑے نمازی ہیں، بڑے عبادت گزار ہیں، ہم نے راتوں رات نمازیں پڑھی، روزے رکھے ہم نے، حج پہ حج، عمرے پہ عمرے کیے، طواف پہ طواف کیے. اللہ نے کہا لیکن نبی کا طریقہ نہیں، سب سے زیادہ خسارہ نقصان یہی لوگ. جمعہ کے دن دوسرے رکعت میں سورہ غاشیہ کی تلاوت ہو، کیا کہا اللہ نے اس میں بھی؟ وجوہ یومئذ خاشعہ عاملۃ ناصبہ. اللہ اکبر، اس سے بڑی بدنصیبی کیا ہو؟ یہ تو بدنصیبی ہے کہ میں اور آپ عمل نہ کریں، خسارہ اٹھائیں، جو کام کرنے کے لیے اللہ نے بھیجا نہ کریں، نقصان اٹھائیں گے، میں فرائض انجام نہ دیں، ذمہ داری ادا نہ کریں، نقصان ہوگا میں اور آپ کا، دنیا میں بھی ہوگا، قبر میں بھی ہوگا، آخرت میں بھی ہوگا. لیکن عمل کر کے انسان محنت کرے، مشقت اٹھائے، پریشانی اٹھائے،
جان و مال کی قربانی پیش کریں، اپنا وقت لگائیں، عمر کھپائیں، کچھ نہ ملے، یہ بہت بڑے افسوس کی۔ یہی بات اللہ نے کہا عاملۃ الناصرہ، کہا عمل کر کے تھک گئے ہوں گے، عمل کر کے تھک گئے ہوں گے۔ اللہ اکبر، اس سے بڑی بدنصیبی کی بات کیا؟ اور ایک بدعتی، یاد رکھیے، بدعتوں پر عمل کرنے والا، سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ نے سچ فرمایا تھا، مشرک شرک کرنے والا ایک نہ ایک دن ضرور ضرور توبہ کرے، لیکن بدعتی کبھی توبہ نہیں کرتا۔ بدعتی نہ توبہ کرے گا نہ اللہ تعالیٰ اس کو توبہ کی توفیق دے۔ توبہ کیوں نہیں کرے گا؟ بدعتی سمجھتا ہے کہ اچھا کام، اچھا کام کرنے والا توبہ کرے گا، گناہ کرنے والا توبہ کرتا ہے، شرمندہ ہوتا ہے، رب کے سامنے گڑ گڑاتا ہے، معافی مانگتا ہے اللہ تعالیٰ سے، اے اللہ میں نے بہت نافرمانی کی ہے، تیرے حق میں بھی کی، تیرے نبی کی سنتوں کے معاملے میں بہت ساری بدعتیں میں نے جس نے ایجاد کی، وہ بھی توبہ کر، اسے احساس ہو تب توبہ کرے گا، جسے احساس ہی نہ ہو، جس کو اچھا کام کرنے والا، اچھا کام سمجھنے والا، یہ توبہ نہیں کرتا، اللہ تعالیٰ اس کو توبہ کی توفیق بھی نہیں دے۔ کیوں؟ کیونکہ اس نے اللہ کی نبی کی سنت کی خلاف ورزی کی، دھجیاں اڑائی ہیں، کتابوں کو بدل دیا لوگوں نے، جیسے یہود و نصارہ نے تورات انجیل کو بدل دیا، آج ہمارے کچھ ایسے لوگ ہیں اپنے جو اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں، اللہ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو بدلا، الفاظ کو بدلا کہیں، اعراب کو بدلا کہیں، معنی کو بدلتے ہیں، نعوذ باللہ، خود نہیں بدلتے قرآن کو بدل دیتے ہیں، خود نہیں بدلتے اللہ کی نبی کی سنتوں کو بدلتے ہیں، نعوذ باللہ۔ چاہے دیکھیں میں اپنی طرف سے کوئی نیا کام کروں، چاہے کوئی اور کرے، دونوں برابر ہیں، میں چاہے کسی اور کے طریقے پر چلوں جو طریقہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نہیں، یا میں خود اپنی طرف سے بنا لوں نیا طریقہ، دونوں حرام، کل بدعہ۔ اور آج یہ اچھی بدعت، یہ بری بدعت، اس میں تقسیم کر لیا لوگوں نے، اچھی بدعت میں اور بری بدعت میں، دونوں، ہر بدعت، جیسے میں نے حدیث پڑھی جمعہ کے ہر خطبے میں ہم سنتے ہیں، کل بدعت ان دلالہ، ہر بدعت، کوئی بدعت اچھی نہیں ہوتی، یاد رکھیے، بدعت اچھی ہوتی ہے جو قرآن میں نہیں ہے، جو بات حدیث میں نہیں ہے، صحابہ کے طریقے میں ہمیں نہیں ملتا۔ کیا کوئی نیا کام، اچھا کام ہم کریں؟ امام مالک نے سچ فرمایا تھا کہ اگر کوئی دعویٰ کرتا ہے اسلام میں نیا کام ایجاد کر کے کہ اسلام میں ہے، تو گویا اس نے یہ ثابت کر دیا، یہ دعویٰ کرتا ہے کہ نعوذ باللہ، ثم نعوذ باللہ، کہ اللہ کے نبی نے ہم تک اللہ کے دین کو نہیں پہنچا، خیانت کی، نعوذ باللہ من ذلک۔ جبکہ حجت الوداع کے موقع پر عرفہ کے میدان میں کھڑے ہو کر اللہ کے نبی نے اقرار کرایا ان صحابہ کی اور جماعت سے جنہوں نے پوری باتیں اللہ کے نبی کا ہر طریقہ آپ کے اشارے تک محفوظ کیا اپنے ذہن و دماغ۔ نبی نے کب کہا تھا، کس مقام پر کہا تھا، تاریخ کیا تھی، سب کچھ بیان کیا صحابہ نے۔ الا هل بلغت، اے لوگوں بتاؤ کیا اللہ کا دین میں نے نہیں پہنچایا؟ تین مرتبہ پوچھا لوگوں نے، سب صحابہ نے کہا قد بلغت وادیت، پہنچا دیا اللہ کے نبی، اللہم اشہد، اللہم اشہد، اللہم اشہد، تین مرتبہ اللہ کے نبی نے اشارہ کیا، اللہ گواہ رہنا، اے اللہ گواہ رہنا، یہ دین، یہ شریعت، یہ تعلیمات، ایک ایک سنت، ایک ایک طریقہ، ہنسنا بھی کیسے ہے میں نے بتا دیا، رونا بھی کیسے ہے، کہاں رونا ہے میں نے بتا دیا۔ کیا اتنا واضح دین ہمارے لیے ہضم نہیں ہوتی باتیں، اتنی سچی باتیں، اتنی واضح باتیں؟ اب جو مہینہ چل رہا ہے، جس مہینے میں ہم داخل ہو گئے، رجب کا مہینہ، ہر مہینے میں بدعتیں لوگوں نے ایجاد کر لی۔ رمضان قریب ہے، چھ مہینے پہلے سلف دعا کرتے تھے، آئیے ہم سب دعا کریں اللہ رمضان جیسا عظیم مہینہ پھر ہماری زندگی میں نصیب فرمائے، بارہا نصیب فرمائے، اس کی قدر کرنے کی توفیق دے۔ اس رجب میں بھی لوگوں نے بدعتیں، صرف اشارہ کروں گا، وقت میرا ختم ہو رہا ہے، اس مہینے میں کوئی خاص روزہ نہیں ہے، شعبان میں رکھنا چاہیں وہاں روزہ ثابت ہے، رمضان کا پورا مہینہ ہمارے لیے ہے، پیر اور جمعرات، ہر مہینہ پیر اور جمعرات کا روزہ ہم رکھ سکتے ہیں، عرفہ کا روزہ ہم جانتے ہیں، عاشورہ کے دو روزے جانتے ہیں، ہر مہینہ 13, 14, 15 تاریخ کا روزہ ثابت ہے، یہ واضح ہیں، اس میں رہیں۔ الگ سے رجب کے لیے خاص کرنا، جمعہ کی پہلی جمعہ میں جو ہے، رجب کے پہلے جمعہ میں رات میں جاگتے ہیں، یا صلاۃ الرغائب کے نام سے جو نماز پڑھتے ہیں، کچھ خاص روزے، اور 22 رجب خاص طور سے رجب کے کنڈے جعفر صادق کی طرح منسوخ کرنا، جھوٹے واقعات بیان کر کے
اس لکڑی والے کا واقعہ جو بارہ آپ نے سنا ہوگا، جھوٹے واقعے لوگوں نے گھڑ لی، کوئی حقیقت نہیں اس کی۔ بلکہ 22 رجب کا دن تاریخ کیا ہے معلوم؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نسبتی برادر، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نسبت بھائی امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو اللہ کے نبی کے سالے تھے، رشتے میں نسبتی بھائی تھے، ان کا انتقال ہوا تھا۔ ان کے انتقال پر روافض نے، شیعہ نے خوشی منائی تھی، خوشی منا کر یہ بدعت ایجاد کی تھی اور اس کو منسوب کر دیا جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ کی طرف۔ دیکھیے تاریخ کو کیسے بدلے، لوگوں نے کیسے بدلا، اور آج کیا کر رہے ہیں؟ جہاں اللہ کے نبی شہید ہوئے، آپ کے دانت احد کے میدان میں ہوئے، اور وہ شوال میں ہوئے، شعبان سے جوڑ دیا، اور حلوہ کھاتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے کھائے؟ ارے اتنی محبت کا دعویٰ ہے، اپنے دانت بھی شہید کروائی اللہ کے راستے میں، صرف کھانے پینے کی سنت یاد، عمل کی باری آتی ہے تو سب سے پہلے اگر کوئی آواز اٹھاتا ہے، کوئی غیر مسلم ہو یا کوئی مسلمان، ٹھیک ہے نبی کا دفاع کرنا چاہیے، اللہ کی طرف سے دفاع کرنا چاہیے، اللہ کے نبی کا دین کا دفاع کرنا ضروری ہے، حتیٰ کہ ایک معمولی سے مسلمان کی عزت و آبرو کا دفاع کرنا واجب ہے۔ لیکن ہم خود اللہ کے نبی کی سنتوں کو چھوڑ دیں، شکل و صورت بدل دیں، جمعہ میں کتنی سنتیں ہیں اہتمام نہیں، صرف کھانے پینے کا یاد رہتا ہے۔ رمضان آ رہا ہے، رمضان کی روحانیت ختم کر دی ہم نے، کھانے پینے کتنا کھائیں گے، کہ دنیا میں ہی چاہیے، روزے رکھنے کا مقصد ہم نے بھلا دیا، اور یہ غلط روزے جس کا ثبوت نہیں قرآن حدیث میں۔ ابھی میں نے اشارہ کیا سنت کے روزے ثابت ہیں، ہر مہینے میں رکھیے، رجب میں بھی رکھیے، پیر جمعرات کا روزہ 13, 14, 15 کا ثابت ہے، لیکن الگ سے خاص کرنا کسی رات کو، کسی دن کو ثابت نہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ حلوے، یہ پوریاں، یہ سب کیا ہیں، تحقیق نہیں کرتے ہم لوگ، صرف کھانا پینا معلوم ہے۔ ارے حلال بھی یاد رکھیے، حلال ایک لقمہ زیادہ کھانے کی گنجائش نہیں ہے۔ سورہ آراف میں کیا کہا اللہ نے؟ کلو وشربو ولا تسرف، کہا کھاؤ، تمہارے لیے میں نے پیدا کی ہیں، پیو، تمہارے لیے میں نے حلال چیزیں پیدا کی ہیں، ولا تسرفو، کہا اے بندو ایک قدم آگے مت بڑھنا، حلال جائز نہیں ہے زیادہ کھانا، آج حرام کھا رہے ہیں، حرام، صرف کھا رہے نہیں کھلا رہے ہیں، حرام، نعوذ باللہ، اپنے بیوی کو، اپنے بچوں کو، اپنی اولاد کو، اور اچھے لوگوں کو بھی دعوتیں دے کر بلا کے حرام کھلا رہے ہیں۔ کسی اچھے انسان کا حرام کھانے سے ہمارا کاروبار حلال نہیں ہوتا، ہم جہنم کے عذاب سے نہیں بچیں گے، یاد رکھیں۔ ما نبت من سحت فالنار اولا بھی، اللہ کے نبی نے کہا جس کی پرورش حرام پر ہوئی اس کا جہنم ہی ٹھکانا، یہ چربی وہیں گلے گی۔ یہ دین کے معاملے میں دیکھیے، سنتوں کا جنازہ اٹھا کے بدعتوں کو ایجاد کرنا، ایک تو سنت پر عمل نہیں کرنا جرم ہے۔ کتنے واقعات، آخری بات، اللہ کے نبی کے سامنے جس نے بائیں ہاتھ سے کھایا، اللہ کے نبی وہ کھا سکتا تھا داہنے ہاتھ سے، اللہ کے نبی نے کہا اے اللہ کے بندے سیدھے ہاتھ سے کھاؤ، کہا نہیں کھا سکتا، تکبر سے کہا، کہا زندگی بھر نہیں کھا سکتا، بد دعا کی۔ راوی کہتے ہیں زندگی بھر ہاتھ نہیں اٹھا سکا، چل ہو گیا ہاتھ۔ ایسے کتنے واقعات ہیں سنتوں کے خلاف ورزی کرنے والوں کے لیے، دنیا میں سزا دی اللہ تعالیٰ، دنیا میں سزا دی، زندگی برباد کر دی، بیماریوں میں، پریشانیوں میں، حادثات سے دو چار کیا اللہ تعالیٰ۔ فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَن تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ، سورہ نور کی آیت ہے، امام احمد اہل السنہ والجماعہ نے کہا کیا مطلب ہے اس آیت کا؟ جو لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خلاف ورزی کرتے ہیں، اللہ نے فتنہ کہا، فتنوں سے ڈرو۔ فتنہ کیا ہے؟ امام احمد نے کہا شرک میں مبتلا کرے گا اللہ تعالیٰ، یہ بدعت وہ چیز ہے جان بوجھ کے اگر کوئی کرے کفر تک پہنچا دے گا اللہ تعالیٰ، مشرک بن کے مرے گا، مشرک کافر ہو کے مرے گا بدعتی، اللہ اکبر، کل قیامت کے دن حوض کوثر سے بھی محروم کر دیا جائے گا، روک دیا جائے گا۔ اللہ کے نبی کہیں گے میری امتی ہیں، کہیں گے انک لا تدری ما احدث بعدک، اے اللہ کے نبی آپ نہیں جانتے آپ کے مرنے کے بعد ان لوگوں نے نئی نئی چیزوں کو ایجاد کیا، یا جنہوں نے ایجاد کیا تھا اس پر عمل کیا، آپ کے طریقے کو بدل دیا، آپ کی سنتوں کا جنازہ اٹھا، وہ نبی جو ہاتھ اٹھا دیتے ہمیشہ حشر کے میدان میں بھی
بد دعا کریں گے سحقن سحقن لمن غیر آبادی، غصے میں کہیں گے بربادی ہو، ہلاکت ہو، دور کر دو ان کو میرے نظروں سے۔ اللہ اکبر اللہ اکبر، لعنت کی اللہ کے نبی نے۔ اگر کوئی بدعت ایجاد کرتا ہے، بدعتی کو بنا دیتا اپنے گھر میں، چاہے اس کا باپ ہو، چاہے بیوی ہو، چاہے بچے ہو، کوئی بھی ہو، بدعتی کو گھر میں پناہ دینا اللہ کی لعنت ہے، فرشتوں کی لعنت ہے اس پر۔ اب دیکھیے، جس سب صرف پناہ دینا، صرف پناہ دینا کسی کو، اگر کوئی خود بدعت ایجاد کرتا ہے، بدعت پر عمل کرتا ہے، اس کا بڑا اتنا بڑا گناہ ہے، اللہ کفر تک شرک تک پہنچا دے۔ بدعتی یہ اعلان کرتا، اللہ کے سامنے اپنے آپ کو کھڑا کرتا ہے کہ میں دین بنانے والا ہوں، نعوذ باللہ من ذلک، یہ خیانت ہے، یہ خیانت ہے۔ آئیے رب سے دعا کریں، اللہ تعالیٰ جس مقصد کے لیے اللہ تعالیٰ نے مجھے اور آپ کو تمام کو پیدا کیا ہے، اللہ زندگی کے مقصد کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ رب شاہی زندگی اللہ نصیب فرمائے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں سے سچی محبت اللہ عطا فرمائے، ہمارے رگ رگ میں جو نافرمانی ہیں، اللہ رگ رگ میں اللہ کی محبت، دین کی محبت، سنتوں کی محبت، اللہ والوں کی محبت اللہ رگ رگ میں بسا دے، ہمارے اندر، ہماری نسلوں میں اللہ تعالیٰ دین کی محبت بھر دے، خلاف ورزی سے اللہ بچائے، ہر گناہ سے، ہر بدعت سے، ہر نافرمانی، ہر جرم سے اللہ بچائے، نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ صحت عاجلہ، جو بیمار ہیں صحت عاجلہ دائمہ عطا فرمائے، جو پریشان ہیں اللہ پریشانی کو دور فرمائے، جو ہم میں سے قرض دار ہیں اللہ قرضوں کے بوجھ سے آزادی دلا دے، جو بے روزگار ہیں اللہ حلال روزی کے ذرائع عطا فرمائے، دلوں میں الفت و محبت، خیر خواہی کا جذبہ عطا فرمائے، نفرتیں، کدورتیں، حسد، کینہ اللہ دلوں سے نکال دے، ایک پلیٹ فارم پر امت کو جمع فرمائے۔ اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے، ایمان پر، اسلام پر قائم دائم رکھے، خاتمہ ہو تو ایمان کی حالت میں ہو۔ اللہ قبر کے عذاب سے بچائے، قبر کی نعمتیں اللہ عطا فرمائے، جہنم کے عذاب سے بچائے، اللہ محض اپنے فضل و کرم سے جنت الفردوس کا مکی بنائے۔ اللہم آمین۔ اقول هذا القول واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم۔إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله۔ إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد۔ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ رب ارحمهما كما ربونا صغارا۔ ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما۔ اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك، اللهم اعصمنا من الشيطان الرجيم، اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا جميعا رمضان، اللهم وفقنا لصالح الأعمال، اللهم تقبل منا صالح الأعمال۔ ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين۔ اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين في كل مكان، واغذل الكفرة والمشركين، اللهم دمر أعداء الدين، اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم واجعل تدميرهم في تدميرهم يا رب العالمين۔ اللهم ألف بيننا، اللهم ألف بين المسلمين، فإنه لا يؤلف بيننا إلا أنت، وأصلح ذات بيننا، اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم أصلح ذات بيننا۔ عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون۔ میں معذرت چاہتا ہوں، تھوڑا وقت میں نے زائد لے لیا، جزاکم اللہ خیر۔